बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और या मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज के मौज़ूआत में सबसे बड़ी ख़बर है खुद्दामुल हज्जाज, जिन्हें मावनीन हज्जाज के नाम से भी पुकारा जाता है, उसकी लिस्ट सामने आई है और उसके अंदर ऐसे ऐसे लोग शामिल हैं। और किस तरीके से ये लिस्ट बनी, वज़ारत अमूर हज का इसके बारे में क्या कहना है और ये आम रवायत क्या रही है, इससे पहले क्या होता रहा है और किन किन लोगों की जो है वो हौसला शिकनी की गई है, हक़ से महरूम रखा गया है, इस पे करेंगे बात। और ज़िक्र करेंगे पाकिस्तान की माशी सूरत हाल। कल भी हमने इस पे प्रोग्राम किया, आज भी माशी माहिरीन के साथ गुफ्तगू होगी कि किस तरीके से पाकिस्तान की मैशत को दोबारा पटरी पर लाया जा सकता है। और ज़िक्र करेंगे कि पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त भारत के ख़िलाफ़ जो बाइकआउट की मुहिम है उसके क्या नताइज निकल रहे हैं और भारत किस हद तक घुटने टेकने पर मजबूर हुआ है और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के हवाले से इस बारे में क्या हो रहा है, इस पर करेंगे बात। बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये साहब एक लिस्ट आपके पास है और आप मुझे दिखा रहे हैं कि जिसके अंदर बड़े बड़े नाम शामिल हैं। और पहले तो मुझे नहीं पता चलना था इस चीज़ का। सेक्रेटेरिएट में हर साल कुरानंदाज़ी होती है और कुरानंदाज़ी में उन्होंने रूल ये बनाया हुआ है कि 14-15 ग्रेड से नीचे के जो अफसर हैं, जिसमें PNB है, क्लर्क नहीं, अफसर नहीं, क्लर्क बेचारे, उनकी कुरानंदाज़ी होती है और वो पूरी ज़िंदगी इंतज़ार करते रहते हैं कि यार हमारी बारी आएगी। तो मेरा एक PA था, मैं नाम नहीं लेना चाहता उस बेचारे का, तो उसने कहा कि सर मेरा नाम जो है ना वो काट रहे हैं, मैंने पता कराया उसे। तो मैंने वहाँ जो भी मेरा जानने वाले जूनियर थे बेचारे, मैंने कहा यार तुम नाम काट रहे हो तो ये गलत कर रहे हो, उस बेचारे का रहने दो। उसने कहा सर ये तो हमारा है, बस से बात निकल गई हुई है। उस्मान साहब हो कर रहा है, होता रहा है कि जो भी आता है ना, पाकिस्तान में नून लीग हो, पीपल पार्टी हो, PTI हो और फ़ौज हो, सब अपने बंदे रखे। मैंने 2001 में हज किया था। मावनीन हज्जाज की एक टर्म आपने बना ली हुई है। पहले खुद्दामुल हज्जाज, वो खुदाम इसलिए कहते थे कि हम खुदाम बनना नहीं चाहते ना, बड़े बड़े लोग होते। तो 2000 में मेरी वाइफ ने हज किया, हमने अपना जो पेंशन की कंट्रीब्यूशन होती है ना, उसमें से हमने कर्जा लेके हज किया। कर्जा में तो वो ले सकते हैं आप, उसका आपका पैसा होता है, उससे में से जमा होती है। वहाँ पर ये यूनिट से लोग आए हुए थे, हर बंदे ने। तो एक बंदा जो था राली खुदा में था, उससे एक भाई ने कहा पुत्र ए मेरा मकतब किथे? उन्होंने कहा हम मैं तो आप ही गुआचा। तो ये मावनीन, ये इसी तरह के हर जगह होते रहे। मैं अपने एक्सपीरियंस बताता हूँ। उस्मान साहब हुआ ये कि इस सारे 25 दिसंबर को, ये सिर्फ पंजाब से लिस्ट मेरे सामने है कि डेटेड फलां इन्होंने एक लिस्ट बनाई। आप इसमें देख लें, ये बंदे जो थे ने PPS 15, 16, 14, 13, 2, 1, 4, 5 छोटे मुलाजमिन थे। 30 मई को 2022 को हज़रत क़िबला मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब, पहली बात तो ये है कि सकाया जो है ना खुद्दाम हज्जाज, ये खालिसतन मक्के का होता है। अच्छा, कभी कभी नहीं हुआ कि रसूल अकरम ने मदीने से हज्जाज खुद्दाम बेचे हो। आपने फरमाया कि आप मक्के वाले, कुरान कहता है मक्के वालों, यहाँ तक है कि किराया तक मत लो, किराया लेना मना है। कभी शाम से खुद्दाम साथ नहीं आई, कभी नहीं आई। पाकिस्तान के अंदर और बाकी जगहों पर रिवाज जगह, बाकी मुल्कों में, पाकिस्तान में ख़ास तौर पर निकाला था कि मुफ्त हज किस किस को कराना है, ताकि हमें सूरत हाल इस तरह की लोगों को oblige किया जाए। इस सारी सूरत हाल की अब जो लिस्ट आई है, उस्मान साहब मैं सिर्फ शुरू के नाम पढ़ता हूँ फिर आगे पढ़ता जाता हूँ। पहला शाहिद नज़ीर साहब DSP पंजाब पुलिस, सरफराज विरक साहब SP पंजाब पुलिस, अच्छा, ये मुफ्त हज करेंगे। मुबशर महकम साहब SSP पंजाब पुलिस, नज़र मोहम्मद कुरैशी साहब ICT पंजाब पुलिस DSP, मोहम्मद इलियास आहिर साहब SPO IP NHMP, सुपरडेंट पंजाब अजहर साहब हैं, CEO मिलिट्री लैंड एंड कंटोनमेंट रमीज़ शफकत साहब, डायरेक्टर नेशनल हाउसिंग अथॉरिटी या NHA हाईवे अथॉरिटी मोहम्मद शकील अनवर साहब, सेक्रेटरी अच्छा KPK हमायूं साहब, अच्छा यासर हुसैन डिप्टी कमिश्नर बलूचिस्तान साहब, अच्छा इस तरह की, अच्छा उसमें आगे एक असिस्टेंट कमिश्नर साहब हैं शकील अहमद फरीका। मैं तो ये कहता हूँ कि ये लोग, अच्छा उसके बाद एक कमिश्नर उस्मान साहब हैं गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के, एक एडिशनल कमिश्नर मोहम्मद फारूक हैदर साहब हैं, एक अनवार कदवाई साहब एडिशनल कमिश्नर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के। इस तरह की लंबी चौड़ी लिस्ट। मुझे ये बताइए उस्मान साहब कि पहली बात तो ये है कि ये मामलीन के तौर पर जाएंगे। आपने उम्रा किया है ना, अल्लाह ताला आपको मज़ीद तौफीक दे। जिस वक्त आप एक ड्यूटी पे होते हैं, तो अगर आप उस ड्यूटी
کو بائی پاس کر کے کوئی اور کام کرتے ہیں تو بنیادی طور پہ آپ حرام کر رہے ہوتے ہیں. آپ نے وہاں متوے دیکھے ہوں گے, آپ نے وہاں پر باقی لوگ, آپ باجماعت نماز حرم کی مس کرتے ہیں جس میں اللہ کہتا ہے 1,00,000 نمازوں کا ثواب ہے. وہ کھڑا رہتا ہے بیچارہ وہاں پر, آپ کو دیکھا ہوگا کہ اس کے اندر وہ اپنا ملتزم کے کار ہے, سب جگہ وہ کھڑے ڈیوٹی کرتے ہیں کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ اس ڈیوٹی کی خیانت نہیں ہو سکتی اس کے اندر. اب یہ جو صورتحال ہے, مجھے یہ بتائیے کہ یا تو وہ, میں آج بھی درخواست کرتا ہوں, ابھی کچھ نہیں کیا, 24 دسمبر کو یہ پنجاب کی لسٹ گئی ہوئی ہے اور یہ پورے پاکستان پنجاب سے انہوں نے باقاعدہ سارے لوگوں کے سامنے, مجھے خود پتہ ہے, میں خود اس کئی دفعہ اس جو ہے نا لاٹری نکلتی ہے قرآن اندازی اس میں شامل رہا ہوں, اور یہ اللہ کے رسول کا بیسک اصول ہے. جب آپ کرتے تھے کہیں باہر اچھا, اور یہ جو لاٹری والے ہیں جن کا نام قرآن اندازی میں نکلتا ہے, یہ مفت حج والے تو نہیں ہے نا, یہ تو اپنے پیسے نہیں سر, انہوں نے یہ لکھا ہے, دیکھیں انہوں نے یہ لکھا ہے the following 76 officials میں لکھا, ٹھیک ہے, BPS 16 selected from Punjab welfare staff past معاونین, ٹھیک ہے, welfare sponsored by their departments. ان کا ڈپارٹمنٹ جیسے ہر ادارہ ایک بندے, انہوں نے اس کو ختم کر دیا, اس کو ریجیکٹ کر دیا, کہا ہم نہیں کرتے, ہاں پہلے ہم یہ کر دیں سارے, انہوں نے لیے سارے صوبوں سے. اچھا, اس کا کیا کرائٹیریا ہے جو نئی لسٹ آئی ہے, مفتی کس طریقے سے عبد الشکور صاحب کا, اور لیکن یا سیکٹری حج کا تو میں دیکھ رہا تھا کہ وہ اس بات کی تردید کر رہے تھے کہ ایسا نہیں ہے. سر یہ چھوڑ دیں اس کو, چھوڑ لینا چاہیے. آپ مجھے بتائیں, چھوڑ دیں, آنا چاہیے نا, کل بھی ہمارا پروگرام میں حاضر ہے. آپ مجھے بتائیں ان یہ بڑے بڑے افسران کا کیا معاونین کا تک ہے. لوگ تو بڑی باتیں نہیں کرنا چاہتا, میں بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں اس کے اندر کہ اس ایس پی نے فلاں جگہ کنٹینر لگائے تھے تو اس ایس پی نے فلاں, لوگ تو یہ باتیں بھی کہتے ہیں, میں نہیں کرنا چاہتا اس کے اندر. آپ نے صحیح, اس کے باوجود بھی آپ مجھے بتائیں کہ یہ معاونین حج کے طور پہ کام کریں گے وہاں پر, یہ مکتب کے باہر کھڑے ہو کے کہیں گے مائی میں تمہارا سامان اٹھا لیتا ہوں, یہ پانی کا سکایا اٹھا کے پانی پلائیں گے, یہ کمشنر صاحب جو ہیں وہاں جا کے, یہ تو وہاں جا کے سب سے پہلے کہیں گے پاکستان ہاسپٹل کمرہ کدھر ہے, میں وہ لیتا ہوں. صحیح ہے ظاہر, مطلب آپ مذاق دیکھیں, مجھے کسی سے کوئی نہیں. میں نے پچھلی دفعہ نور اللہ قادری صاحب تھے, میں نے یہاں پر بتایا کہ جناب آپ نے یہ کیا ہے اپنا کچن کے, آپ نے ٹھیکے جو آپ نے آپ کو دے دیے, مسئلہ ہو جائے گا. صحیح, کیونکہ شور مچ گیا, آپ نے یہ کیا کیا. میں نے کہا مسئلہ سارا یہ ہے کہ ایک طویل عرصے سے وہاں پر ایک کام چل رہا تھا, آپ نے وہاں جا کے صرف اس لیے کہ آپ کے اپنے مسلک کے بندے ان کو آپ نے فٹ کر دیا. اب یہ بھی یہی صورتحال ہے کہ بندہ آپ لسٹ بناؤ اس کو. اچھا, اس کے علاوہ 2 طرح کے اور معاونین آپ خرچہ کرتے ہیں. آپ وہ جو اقامہ ہولڈر ہوتے ہیں وہ باقاعدہ بیچارے انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں معاونین رکھا جائے. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو مختلف بلڈنگ کے اندر لگے ہوتے ہیں, ایک تو وہ ہوتے ہیں, ایک وہاں لوکل عرب ہوتے ہیں کہ جو اس کام کے لیے مختص ہوتے ہیں, وہ بھی تنخواہ لیتے ہیں, اس کو بھی تنخواہ لیتے ہیں, گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں. ان دونوں کی تنخواہ کے علاوہ یہ بندہ جس نے کبھی زندگی کے اندر عرب کی شکل نہیں دیکھی ہوتی, اس کو آپ لے کے جا رہے ہوتے ہیں. مجھے بتائیے کہ یہ لوگ جو ہیں جن کو اللہ نے دیا ہے, میں کہتا ہوں ان کو خود انکار کر دینا چاہیے. میں نے اس لیے نام پڑھے کہ جو بندہ اس وقت معاونین کے اللہ کا واسطہ ہے, خدا کا واسطہ ہے, تو اپنے حج کو تم ٹرپ مت بناؤ. خود مفتی صاحب کو کہہ دینا چاہیے کہ نہیں قرآن اندازی کر لیتے ہیں. دیکھیں پاکستان میں ہو کیا رہا ہے عثمان صاحب, حج جو ہے نا پاکستان نے بنا دیا ہردوار کہ جانا ہی جانا ہے, بنارس جانا ہی جانا ہے, پیسے ہونا جانا ہے, قرض لے کے جانا ہے, فلاں کر کے جانا ہے. ٹھیک, اسلام کے اندر یہ تصور ہی نہیں ہے. میں نے استطاعت سبیلا, جس کے پاس استطاعت ہے اس کو استطاعت کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے. ہمارے یہاں تو یہاں بھی مفتی صاحب استطاعت میں, میں نے کہا کس قرآن میں کہا ہے؟ اللہ کہتا ہے مسکین کو دو, اللہ کہتا ہے اس کو کھانے کے لیے دو, اللہ کہتا ہے اس کو کپڑے پہنانے کے لیے دو, اللہ کہتا ہے اللہ نے یہ کہا ہے کہ تم حج کروانے کے لیے دو. ایک شک مجھے بتائیں کہ جس میں مصرف یہ ہو کو حج کرانے کے لیے دو, حجاج کی خدمت کرنے کے لیے کہا گیا ہے. اور پھر اللہ نے قرآن کے اندر صرف سورہ توبہ اٹھا کے دیکھے, تم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ حاجیوں کو خدمت کرنا ہی دین ہے. اللہ نے تانے دیے ہیں, عرب کے لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ ہم نے حاجیوں کی خدمت کر لی, تو ہم اس کے بعد اللہ سے کہ دین کے اندر ہم نے پورا کہا جب تک تم نکلو گے نہیں اللہ کی راہ کے اندر, جب تک تم جہاد نہیں کرو گے, جب تک تمہیں اللہ اور اس کے رسول کی بات جو ہے تمہارے کاروبار سے, تمہاری زندگی سے, تمہاری مال دولت سے, تمہارے بچوں سے زیادہ عزیز ہوتی, تمہاری حیثیت کو نہیں ہے. اور تانے اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ بنی اسرائیل کے علماء کو جو اخبار ربان کہ تم لوگوں کے پیسے لے کے اور تم کھاتے پیتے ہو اور تمہیں پسند ہے لوگوں کا مال, سونا اور چاندی اور یہ, اور تم قرآن کی آیات کو اپنے لیے مختص کر دیتے. یہ معاونین ختم ہونے چاہیے جو جہاں سے وہاں لوکل لوگ موجود ہیں.
उन लोकल लोगों को आप रखते हो और आप ये चले देखते हैं मुफ्ती साहब कितना नोटिस लेते हैं, और मेरा ख्याल है वज़ीर आज़म साहब ने भी नोटिस ले लिया इस बात का। चल रही थी खबरें, और यहाँ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे और माशी सूरत हाल के ऊपर गुफ्तगू करें। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। माशी सूरत हाल पे अगले सेगमेंट में बात करेंगे, लेकिन मामला है भारत के माशी मकाते का कि इस वक्त गल्फ़ और अरब दुनिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर भी एक बाइकाट की मुहिम जारी है कि भारतीय मसनूआत का बाइकाट किया जाए। पाकिस्तान के अंदर जो ताजिर तंजीमें हैं उन्होंने भी ऐलान किया है कि जो जनरल स्टोर्स के अंदर या बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर्स के अंदर भारत की जो मसनूआत हैं उनका बाइकाट किया जाएगा। और दूसरी जानिब एक तरफ तो ये तहरीक चल रही है, दूसरी तरफ भारतीय मुसलमानों के साथ जो जुल्म रवा रखा जा रहा है, गिरफ्तारियाँ और रोज़ाना लाठी चार्ज, लगता है कि भारत कुछ सबक नहीं सीख रहा। और ये सब भारत को सबक सिखाने के लिए करना क्या चाहिए? देखिए उस्मान साहब, सबसे बड़ी बात है कि मुझे एक बड़ी इसमें खुश आइन चीज़ लगती है, नज़र आती है। अक्सर औक़ात हम लोग काफ़ी अरसे से हिंदुस्तान के साथ ज़ाहिर बात है हमारे जिस तरह के टेंस रिलेशनशिप रहे हैं, आज से नहीं, शुरू से 1948 पहली लड़ाई हमने कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में ही कश्मीर की लड़ ली थी। उसके बाद से लेके हम हमेशा ये समझते थे कि हिंद वो चीज़ है कि जिसके साथ हमारी मुस्तकिल जंग रहनी है, और उसके हवाले से हम अक्सर सोचते थे कि यहाँ लड़ाई होगी। अब पूरी मुस्लिम उम्मा जो है वो ना भी हो, पाकिस्तान उसके लिए तैयार होगा। और आप देखें कि पाकिस्तान ने मुस्तकिल एक तो इंडिया के साथ अपना रवैया रखा, दूसरा पाकिस्तान की शनाख्त ये थी कि हम हर मामले के अंदर सबसे पहले रिएक्ट करने वाले लोग। एटम बम भी हम बनाते हैं, जहाद हिंद का नारा भी हम लगाते हैं, इसराइल के अंदर जाके जिस वक्त 1948 की वार होती है बंदे हमारे जाके लड़ते हैं। कायद-ए-आज़म जो है 1,02,80,000 बंदूकें खरीद के देते हैं, 4 जहाज़ लेके देते हैं, जाके इसराइल के साथ आप लड़ो। सलमान रुश्दी की किताब शाया हो, हम अमेरिकन एम्बेसी को यहाँ आग लगती है, यहाँ अमेरिकन मरीन मारा जाता है, कोई किस्म की किसी भी जगह कोई गुस्ताखी हो, ये सारा कुछ होता है। ये पाकिस्तान का एजाज़ था। लेकिन अमूमन हम ताना देते थे अरबों को, अरब कुछ नहीं करते, अरब खुद सुस्त बैठे हुए हैं, अरब ये कर रहे हैं। लेकिन ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि अरब दुनिया जो है वो जागी है। इससे मुझे एक बड़ी शानदार बात जो दिमाग में आती है, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बात कि पूरी दुनिया से जो लोग बैतुल मक़दस से उस इलाके से लोग हैं वो ग़ज़वा हिंद में शरीक होने जाएंगे। मुझे लगता है कि इंडिया ने उस टिकर को ऑफ और ऑन कर दिया कि हम आप तुम्हारे मुकाबले में आओ, हमारे साथ मुकाबला करो। अब हो ये रहा है कि कुवैत, मसला कुवैत में आपको मिसाल देता हूँ। कुवैत ने सबसे पहले कुवैत की एक फ़्लाइट थी, कुवैत के अंदर वैसे वाकई बड़ी एक दीनदारी की सूरत पैदा हुई है सद्दाम हुसैन के अटैक के बाद। उनकी एक फ़्लाइट जाती थी अपना न्यूयॉर्क से वहाँ क्या नाम है इंग्लैंड, वहाँ से यहाँ आती थी। तो उसमें उन्होंने कहा था कि हम ज्यूज़ को ट्रैवल नहीं करने देंगे। अच्छा। और उन्होंने कहा कि ये आप नहीं कर सकते, रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकती। तो उसकी बुनियाद पे उन्होंने अपने सबसे उनका प्रॉफिटेबल सेक्टर था उन्होंने बंद कर। कुवैत की मैं कल मुख्तलिफ लोगों से बातें कर रहा था, कुवैत के लोग कहते हैं कि हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्ट आती थी, मसाले ये वो इंडियन आते थे, दालें वगैरह, हर चीज़, दालें शाले ये उन्होंने उठा के न सिर्फ ये कि उन्होंने ख़त्म किया, उन्होंने उठा के डस्टबिन में फेंकी। मतलब इतनी शदीद नफ़रत का इजहार जो है इसी तरह कतर के अंदर हुआ है। सवाए यूएई के शायद मैं ख्याल बाकी तमाम जगहों पे ये हुआ, यूएई का अपना एक मिजाज बन चुका हुआ, ज़ाहिर बात है। लेकिन कुछ मुल्कों में नहीं हो रहा, जैसे मतलब मलेशिया है, जैसे इंडोनेशिया में किसी हद तक हुआ है, लेकिन उस तरह का नहीं हुआ। लेकिन अरब वर्ल्ड जो है ये जागी है, ईरान में भी उस तरह की सूरत है। अच्छा, अरब वर्ल्ड तो चलो जागी है, जो भारत के अंदर मुसलमान जागे हैं वो तो सबसे बड़ा। उस्मान साहब मैं आपको एक अर्ज करूँ कि 2000 में दो मेरे इंडिया के टूर्स हैं, 2007 का और 2015 का। 2007 और 2015 में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। 2007 में तमाम इंडियन मुसलमान जो थे वो कहते थे कि आपने ये जो कश्मीरियों को उठाया है और कश्मीरियों ने ये जो आज़ादी की झंक ली है, हमारे 25 करोड़ लोग जो हैं उस पर आपको एतबार ही नहीं करता, हम मुसलमान तो बर्बाद हो गए इसकी वजह से। जबकि कश्मीरी कहते थे कि अगर तुम हमारा साथ दो तो तुम पे वो नहीं बीतेगी जो हमारे पे बीती है। अब हुआ ये कि 2007 से बाद से आप देखें, जब जिस वक्त मोदी को लेके आए हैं तो मोदी के साथ हुआ यह है कि उसके बाद फिर पूरे का पूरा इंडिया में उन्होंने फेस किया कि क्या सूरत होने। लेकिन उस्मान साहब असल मसला पता है क्या है, इंडिया पाकिस्तान में कभी कोई जुर्रत नहीं करता था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की, क्योंकि फ्रांस है, इतने से मुसलमान हैं, आज आपको उठा के बाहर निकाल देंगे। इस तरह हॉलैंड है, इंग्लैंड है, इस तरह के। सलमान रुश्दी ने कितनी बड़ी बात की थी और उसके बाद वो बहुत प्रोटेक्ट रहा, हालांकि फतवा लग गया था कि उसको कत्ल कर दिया जाए, लेकिन वो प्रोटेक्ट रहा। यहाँ पर तो
یہ مسلمان کا گھر ہے، یہ ہندو کا گھر ہے، اور کسی بھی وقت کچھ ہوتا. اب تو القاعدہ نے فتویٰ دے دیا نا کہ تم میں سے جو اب گیروی کپڑے پہن کے آئے گا اس کو دیکھیں گے ہم کیا کریں گے. لیکن میں نے آپ سے کہا عثمان صاحب، میں پاکستان کے لوگوں کو کہتا ہوں، ساری زندگی انڈیا نے ہمیں بدنام کیا کہ تمہارے پاس القاعدہ ہے، تم دہشت گردوں کے سپورٹر ہو. اب انڈیا میں القاعدہ اس کو کیوں نہیں کرتے ہو؟ کیوں نہیں کرتے ہو کہ دہشت گردی کا ہب تو تمہارے ہاں بیٹھا ہوا ہے، تمہارے یہاں ان کا ہیڈ کوارٹر بنا ہوا ہے، ان کی ساری کی ساری قیادت تمہارے یہاں بیٹھی ہوئی ہے. ابھی مولانا آصف عمر جو انتقال کیا، جو ان کا ہیڈ تھا اس پورے علاقے کا، اس کی جگہ انہوں نے دوسرے بندے کو، وہ تو انڈین نہیں ہے، وہ تو عرب ہے. ابھی جو آیا ہے انڈیا میں ہے اور انڈیا میں بیٹھا ہوا ہے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ ساری صورتحال میں پاکستان جو ہے مجھے کہیں اب نظر نہیں آتا. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو کمرشل کونسل جو گیا تھا اس کو آپ کو واپس بلا لینا چاہیے، بلا کے، اور ان کے کمرشل کونسل کو بھیج دینا چاہیے کہ بھائی ہمیں ہماری. پھر دوسری چیز یہ تھی کہ ایک جو ہوتا تھا شدت کے ساتھ ایک جلوس نکلا ہوا عام آدمی کا، مطلب جس طرح عمران خان کے اس پہ نکلے تھے، سب اس پہ نکلنا چاہیے تھا. یہ ہمارا خاصہ تھا، جیسے وہ نکلے ویسے ہم نکلا کرتے تھے کہ نہیں ہم کسی انڈین فلم کو نہیں دیکھیں گے، ہم کسی انڈین اس کو نہیں دیکھیں. آپ کو یاد ہوگا نہیں کہ ایک زمانے میں جس وقت کوئی ایسا واقعہ ہوا تھا کسی انڈیا کے ساتھ، مجھے اچھے سے یاد ہے، تو لوگوں نے انڈیا کی سیڑھیاں جلائی تھیں، پکڑ کے باہر نکل کے سیڑھیاں وہ دی تھی، وہ والی ٹیپیں ہوتی، ٹیپیں جلائی تھیں کہ نہیں ہم 65 کی وار کے اندر لوگوں نے گانے سننے بند کر دی تھی، ریڈیو نہیں لگاتے، آکاش وانی کا ریڈیو نہیں لگاتے تھے اس وقت. لیکن اب ہم جو ہے پتہ نہیں کیا ہو گیا، میں اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم کرے. لگتا وہی ہے کہ وہ لشکر وہیں سے آنا ہے، ہم میں سے جس کو اللہ تعالیٰ توفیق دے گا، ساتھ ملے گا اور آگے چلا جائے گا. یہاں پر تو یہ مسلمان کا گھر ہے، یہ ہندو کا گھر ہے، اور کسی بھی وقت کچھ ہوتا. اب تو القاعدہ نے فتویٰ دے دیا نا کہ تم میں سے جو اب گیروی کپڑے پہن کے آئے گا اس کو دیکھیں گے ہم کیا کریں گے. لیکن میں نے آپ سے کہا عثمان صاحب، میں پاکستان کے لوگوں کو کہتا ہوں، ساری زندگی انڈیا نے ہمیں بدنام کیا کہ تمہارے پاس القاعدہ ہے، تم دہشت گردوں کے سپورٹر ہو. اب انڈیا میں القاعدہ اس کو کیوں نہیں کرتے ہو؟ کیوں نہیں کرتے ہو کہ دہشت گردی کا ہب تو تمہارے ہاں بیٹھا ہوا ہے، تمہارے یہاں ان کا ہیڈ کوارٹر بنا ہوا ہے، ان کی ساری کی ساری قیادت تمہارے یہاں بیٹھی ہوئی ہے. ابھی مولانا آصف عمر جو انتقال کیا، جو ان کا ہیڈ تھا اس پورے علاقے کا، اس کی جگہ انہوں نے دوسرے بندے کو، وہ تو انڈین نہیں ہے، وہ تو عرب ہے. ابھی جو آیا ہے اور انڈیا میں بیٹھا ہوا ہے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ ساری صورتحال میں پاکستان جو ہے مجھے کہیں اب نظر نہیں آتا. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو کمرشل کونسل جو گیا تھا اس کو آپ کو واپس بلا لینا چاہیے، بلا کے، اور ان کے کمرشل کونسل کو بھیج دینا چاہیے کہ بھئی ہمیں ہماری. پھر دوسری چیز یہ تھی کہ ایک جو ہوتا تھا شدت کے ساتھ ایک جلوس نکلا ہوا عام آدمی کا، مطلب جس طرح عمران خان کے اس پہ نکلے تھے، سب اس پہ نکلنا چاہیے تھا. یہ ہمارا خاصہ تھا، جیسے وہ نکلے ویسے ہم نکلا کرتے تھے کہ نہیں ہم کسی انڈین فلم کو نہیں دیکھیں گے، ہم کسی انڈین اس کو نہیں دیکھیں. آپ کو یاد ہوگا نہیں کہ ایک زمانے میں جس وقت کوئی ایسا واقعہ ہوا تھا کسی انڈیا کے ساتھ، مجھے اچھے سے یاد ہے، تو لوگوں نے انڈیا کی سیڑھیاں جلائی تھیں، پکڑ کے باہر نکل کے سیڑھیاں وہ دی تھی، وہ والی ٹیپیں ہوتی، ٹیپیں جلائی تھیں کہ نہیں ہم 65 کی وار کے اندر لوگوں نے گانے سننے بند کر دی تھی، ریڈیو نہیں لگاتے، آکاش وانی کا ریڈیو نہیں لگاتے تھے اس وقت. لیکن اب ہم جو ہے پتہ نہیں کیا ہو گیا، میں اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم کرے. لگتا وہی ہے کہ وہ لشکر وہیں سے آنا ہے، ہم میں سے جس کو اللہ تعالیٰ توفیق دے گا، ساتھ ملے گا اور آگے چلا جائے گا انشاءاللہ. چلے جی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے معاشی صورتحال کا، اور معزز مہمان ہمارے ساتھ ہوں گے. رہیے گا بریک کے بعد. عمران خان میری بات غور سے سن لو، تمہاری طرح نواز شریف نہیں، نہ شہباز شریف تمہاری طرح ہے کہ وزیر اعظم کی کرسی پہ جب تم بیٹھے تھے تمہیں کہا کہ آلو پیاز ٹماٹر کے ریٹ بڑھ گئے، تو تم نے کہا کہ میں آلو پیاز ٹماٹر کے ریٹ ٹھیک کرنے نہیں آیا. نواز شریف آلو پیاز کے ریٹ ٹھیک کرنے آیا ہے انشاءاللہ. پٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں نہ صرف اضافہ کیا گیا ہے، پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ جو سمری جو وزارت کی طرف سے وزیر اعظم کو بھیجی گئی اس میں جو اضافہ ڈیمانڈ کیا گیا تھا اس کی بجائے دگنا اضافہ جو ہے وہ کر دیا گیا. یہ جو کہتا تھا کہ میں آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا، خودکشی کر لوں گا، یہ آئی ایم ایف کے کہنے کے اوپر پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے. پیٹرول بام جو ہے وہ ان کے اوپر بجلی بن کے گرا ہے آج، اور جس طرح سے عوام کے اوپر قیامت توڑی گئی ہے،
जब पेट्रोल महंगा होता है, जब डीजल महंगा होता है तो बिजली महंगी होती है, आपका आटा महंगा होता है, आपकी रोटी महंगी होती है। पाकिस्तान के अवाम को सिर्फ महंगाई और बदतरीन महंगाई मिली है। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। ये गुफ्तगू आपने सुनी, ये अपोजिशन में थे, उस वक़्त की कहानी है। इमरान खान साहब जब अपोजिशन में थे तो यही कहा करते थे। तो ये जो ब्लेम गेम और जो पॉइंट स्कोरिंग का सिलसिला है, क्या इससे हमारी मैशियत बेहतर हो जाएगी? हम कब इन चीज़ों से निकलेंगे और वसी तर मफाद के अंदर एजेंडे के ऊपर काम करेंगे मुल्क की बेहतरी के लिए? हमें ज्वाइन किया इस सेगमेंट में डॉक्टर इशफाक हसन ने, मारूफ माहिर माशियात हैं। उनसे पूछेंगे कि डॉक्टर साहब, जो 2 महीने हुए हैं मौजूदा हुकूमत को आए हुए, और जिस तरीके से इमरान खान साहब की पॉलिसी का तसलसल चल रहा था, क्या इस वक्त अगर इमरान खान साहब कंटिन्यू कर रहे होते तो क्या हालात इससे बेहतर होते या इससे भी बुरे होते? मेरा अपना ख्याल है कि इतने बुरे तो नहीं होते, क्योंकि वो बहुत मुश्किलात से गुजर कर ये जो माली साल गुजर रहा है, इससे मईशत में सिवाय इसके कि डॉलर की लीकेजेस हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हो रही थी, बाकी तमाम चीज़ों में बेहतरी आई थी। आपकी जीडीपी ग्रोथ 6% से ग्रो कर रहा था, पिछले साल 5.7% से ग्रो किया। हमारी सनती पैदावार में तकरीबन 10.5% का इजाफा था। एक्सपोर्ट्स हमारे बड़ी तेज़ी से बढ़ रहे थे। इस गालिबन पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट इसी साल होगा। इसी तरीके से तारीख का सबसे ज़्यादा रेमिटेंस भी इसी साल में आएगा। लेकिन यह है कि साथ साथ हमारे लीकेजेस डॉलर की बहुत थी, और लीकेजेस का मतलब है इंपोर्ट। बेतहाशा हम इंपोर्ट कर रहे थे, जिसकी वजह से डॉलर तो कमा तो रहे थे, लेकिन जिस बकेट पे हम डाल रहे थे डॉलर, वो नीचे से लीकेज, वो नीचे से बकेट जो था वो लीक था, तो ऊपर से डालते जाते और नीचे से निकलता जाता। तो वो हमारी जो परेशानियां हैं कि डॉलर नहीं है, तो उसकी वजह से एक्सचेंज रेट पे प्रेशर पड़ना शुरू हुआ, ये उसी की वजह से था। तो ये इमरान साहब की खान की जो हुकूमत की ये बहुत बड़ी कमजोरी थी कि वो इस डॉलर की लीकेजेस को काबू नहीं कर सके। बाकी ये कि तमाम चीजें बेहतर थी। हो सकता है कि वो अगर कंटिन्यू करते तो शायद जितने चीखों पुकार मची हुई थी, बल्कि मैं तो सबसे ज्यादा बोल रहा था इस पे, तो सुन लेते बात, कुछ डॉलर के लीकेजेस को रोकने की कोशिश करते। लेकिन ये जो अभी तकरीबन 50-55 दिन हुए हैं, इसमें बहुत तबाही मच गई है। उसकी वजह से देखें, पाकिस्तान में इकोनॉमिक चैलेंजेस हमेशा हमने देखे हैं, आते रहे हैं। 1998 में जब हमने न्यूक्लियर धमाका किया तो हम पे इकोनॉमिक सैंक्शन लग गए थे, तो बाहर से जितना इनफ्लो था डॉलर का वो रुक गया था, नहीं आ रहा था। लेकिन हम अपनी डेट की पेमेंट किए चले जा रहे थे, जिसकी वजह से रिजर्व हमारा नीचे की तरफ आता जा रहा था, और ये तकरीबन $400 मिलियन पे आ गया था। तो लेकिन हम फिर उस क्राइसिस से निकल आए। उसकी 2 वजह थी कि वो जो क्राइसिस था, ये जो क्राइसिस है, और उसमें ये फर्क था कि ये क्राइसिस आया है साथ साथ सियासी पोलराइजेशन पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसी नहीं देखी गई है कि लोग एक दूसरे के जान के दुश्मन हुए हैं। इस तरह का जो सियासी मंजरनामा मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा। आई एम श्योर कि ओरिया मकबूल साहब ने भी नहीं देखा होगा कि जितनी पोलराइजेशन आज हो गई है, एक दूसरे को मरने मारने पे हम तुले हुए हैं। ये मंजर 1988 के क्राइसिस के बाद हमने नहीं देखा था। दूसरी चीज ये है कि उस वक्त जो हुकूमत थी वो उस चैलेंज को उसने ओन किया था कि हाँ ये हमारा चैलेंज है, हमने इसको एड्रेस करना है। ये पुराने ये मुश्किल ये आज ये है कि चैलेंज भी है लेकिन उसको कोई ओन नहीं कर रहा है। तो इसलिए आप देखें कि शुरू के 30 महीना सवा महीना जो है वो एक हमारी मईशत एक रडरलेस शिप की तरह थी जिसका कोई कप्तान नहीं था। इस जहाज का कोई कप्तान नहीं था, समुंदर में उतर गया, समुंदर की मौजें थपेड़े मार रही है, वो कभी दाएं जा रहा है कभी बाएं जा रहा है। तो ये एक बिल्कुल डायरेक्शन लेस था और किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि करना क्या है, और जिसकी वजह से चीजें ज्यादा खराब हो गई हैं। लेकिन अब तो उन्होंने कहा कि हम 1.5 साल है हमारे पास, अब इसके ऊपर हम इसकी जिम्मेदारी भी लेते हैं, मुल्क को निकालेंगे भी। और दूसरा जो औरिया साहब ने जो बात की कि जो रिपोर्ट्स कह रही हैं कि जो जनूबी एशिया के अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज़ मैं आपको से पूछना चाह रहा हूँ कि मुशर्रफ पीरियड में
ہم نے باقاعدہ آئی ایم ایف کو گڈ بائی کہہ دیا تھا اور وہ ایک بہت زبردست کرتا ہے. اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس کے بعد یہ سارے کا سارا ٹرمائل کیسے ہوا. پھر اگلے 10 سال جو ہیں اس میں ہم نے پھر واپس اسی سطح پہ آ گئے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. مشرف صاحب کے زمانے میں میں تو تھا اس کے ٹیم کا حصہ تھا. جی ہاں, ہم نے 2004 میں بالکل ان کو خدا حافظ کہا, اور میں اس میں جہاں مشرف صاحب چونکہ وہ اس وقت کے صدر تھے, لیکن جو دماغ تھا پیچھے وہ شوکت عزیز صاحب کا بالکل تھا. ٹھیک ہے. ہاں جی, اور انہوں نے, ہمیں بھی نہیں پتا تھا, جب ہم اپریل کے مہینے میں, اپریل 2004 کی بات کر رہا ہوں, جب ہم گئے وہاں پر آئی ایم ایف کے ساتھ, وہ ہمارا جو اینول میٹنگ ہوتا ہے اور ایک اسپرنگ میٹنگ ہے, تو یہ اسپرنگ میٹنگ تھی اپریل 2004 میں. تو مجھے بھی, ہماری کسی ٹیم کے ممبر کو بالکل نہیں پتا تھا. بیٹھتے ہی انہوں نے آئی ایم ایف کے لوگوں کو کہا کہ آئی وانٹ ٹو کنوے the message from our leadership, یہ میں آپ کو کوٹ ان کوٹ کر رہا ہوں, that we want to get out of the IMF. IMF program. تو کہتا کہ what did you say Mr. Minister? انہوں نے کہا کہ دوبارہ ریپیٹ کیا, تو کہتا کہ Mr. Minister, you have thrown a bomb on this building. اچھا, ٹھیک ہے, یہ آپ نے ہم پہ بم گرا دیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, اور یہ وہ. پھر بڑے اس میں بات چیت ہوئی, اور انہوں نے کہا تھا کہ اگر اس کے لیے کچھ بھی کرنا ہوگا تو ہم کریں گے. ڈاکٹر صاحب یہ واپس کیسے آ سکتا ہے؟ میں آپ کو اندازہ ہے کہ ہم مشرف کے زمانے میں ان کے خلاف بھی تھے, اس کو ڈکٹیٹر بھی کہتے رہے, سب کچھ تھا, لیکن یہ اتنی بڑی اچیومنٹ ہے کہ جس کو دل سے ماننے کو دی کرتا ہے کہ اس نے یہ کیا تھا, پاکستان کی نون ہسٹری میں کیا تھا. یہ اب دوبارہ ہم کیسے آ سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں, اس وقت ایک ٹیم تھی اور ہم ملک کے لیے کام کر رہے تھے. 1998-99 میں یہ پاکستان کا جو پبلک ڈیٹ تھا وہ ہمارے قومی مجموعی پیداوار کے برابر تھا آلموسٹ. ٹھیک ہے, 50. جی ٹھیک. اور اس کے بعد پھر ہم نے ڈیٹ کی اسٹریٹجی بنائی اور اس کو امپلیمنٹ کرتا رہا. ڈیٹ آفس بنایا جس کو میں نے ہیڈ کیا تھا, پہلا ڈیٹ آفس کا چیئرمین بھی میں ہیڈ تھا, ڈائریکٹر جنرل میں تھا, اور ایک اچھی ٹیم تھی جو کام کر رہی تھی. اور جب 2007 میں, جون 2007 میں جب وہ مالی سال ختم ہوا, تو یہ ہمارا قرضے کا بوجھ جو تھا 52% پہ آ گیا تھا تقریباً 100 سے. تو ہم نے قرضے کے بوجھ کو آدھا کر دیا تھا, آدھا. اب ہم واپس اسی سطح پہ پہنچ گئے ہیں. تو دیکھیں, یہ ایک ہوتی ہے لیڈرشپ, ٹیم. آپ ملک کے لیے کام کر رہے ہیں یا ذاتی اپنے پرسنل گین کے لیے کام کر رہے ہیں؟ اصل چیز جب آپ پرسنل گین آپ کا سپریم ہوگا نیشنل انٹرسٹ سے, یہی حالت ہوگا جو آج ہمارا ہے. جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا. عثمان صاحب, ایک صرف 10 بستہ عرض ہے کہ جو انہوں نے کہا ہے ہم نے غلط کیا, معاف کریں, اور عمران خان صاحب بھی کہیں, یہ کنسنسس چاہیے. دیکھیں, میں مشرف کے زمانے میں 2 دفعہ اٹھایا بھی کیا, میں اس کے خلاف بھی لگا, لیکن اس کی بات ماننی ہے. کان سے پکڑ کے آئی ایم ایف کو ہمارے سامنے فنانس سے نکالا. 9/11 بھی ہو چکا. نہیں, 9/11 پیسے کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. پیسے کا سر, اس کے امریکن پیسے کا کوئی تعلق نہیں ہے. شوکت عزیز تھا بینکر, اس کے بارے میں فنانس والے جس لوگ تھے جو کل ہمارے پاس آئے ہوئے تھے, کیا نام تھا, یہ کہتے ہیں جی بینکر جو ہوتا ہے نا یہ 30 اگست اس کو ہوتا ہے ٹارگٹ اچیو. اور میں کہا بھائی اس نے ٹارگٹ کر کے ملک ٹھیک کر دیے. اس کو کنجوس کہتے تھے کہ جی بینکر جو ہے پیسے بچا کے رکھتا ہے. آپ دیکھیں کنزیومر لونز کو شروع ہوئے تھے جس قسم کے, یہ آپ کے سارے موبائل, گاڑیاں, موبائل, موٹر سائیکل, یہ سب لوگوں نے, اچھا یہ ہوتا کیا ہے, منی سرکولیشن میں آ جاتی ہے. یہ ڈاکٹر اشفاق صاحب اس ٹیم کے لون ٹیم کے ہیڈ تھے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اصل مسئلہ یہی ہے کہ اس وقت میں ایک بات بتاؤں کہ پاکستان میں نا جو لندن میں 1911 میں کیا تھا انہوں نے, لندن شہر بہت گند ہو گیا تھا. انہوں نے پورے سیاستدانوں کے لیے نہ کہا تھا 2 سال کے لندن شہر بین ہے. اچھا, اور شہر ٹھیک کر لیا تھا. پاکستان میں نا ساروں کو سعودی عرب بھیج دیں اور 2-3 سال میں معیشت ٹھیک کر لیں, صرف معیشت دان لگائیں, کیونکہ اگر ہم اس کرائسس میں رہے اور یہ چلتا رہا, تم نے پٹرول مہنگا کر دیا, تم نے یہ کر دیا, تم نے فلاں کر دیا, اس نے یہ کر, اس پہ یہ لوگوں کی روزی روٹی کا سوال ہے, لوگوں کی زندگی کا سوال ہے. یہ چلانے کا مقصد بنیادی طور پہ یہ نہیں تھا کہ وہ نون لیگ کو یہ کہا جائے, بنیادی طور مقصد تھا کہ بھائی یہ تم بیچتے رہے ہو تو آج کاٹ رہے ہو, یہ تم نے نہ بیجا ہوتا تو آج نہ کاٹتے, عمران خان نے نہ بیجا ہوتا تو نہ کاٹتا. اس ملک کے اندر یہی تو ہوا ہے.
کہ ہم نے گند بیچا. ویسے کرو, اچھا کردار پہ ہم نے گند بیچا, معیشت میں ہم نے گند بیچا, ہر معاملے میں پوائنٹ سکورنگ, ہر معاملے یہ میں پوائنٹ سے یہی وہی ون پوائنٹ ایجنڈا ہو, اس کے اوپر سارے کوئی اس ملک میں رہتے ہو یار تم لوگ, آنرشپ لیں, اونرشپ, اصل بات آنرشپ لیں نا کہ یہ میری ذمہ داری, میں نے کرنا ہے, میرا ملک ہے, ہاں میرا ملک ہے, اور سب لیں, سارے سیاست. چلیں جی, پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے. کل انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے نئے موضوعات کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.